1911 यानी 1330 में ये तर्जुमा मुकम्मल हुआ और इसका नाम कंजुल ईमान रखा गया। फिर इस पर आपके खलीफा हुजूर सदरुल अफाजिल सैयद मुफ्ती नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने एक मुख्तसर सी तफसीर भी तहरीर फरमाई। मैं चंद हवाले आपकी खिदमत में पेश करता हूं। आप सब के सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े लिखे हैं और मेरी बात को समझ जाएंगे। पहला पारा है, सूरह बकरा है, आयत नंबर 15 है, बहुत मशहूर आयत है। अल्लाहु यस्ताज़ियु बिहिम, तर्जुमा करने वालों ने क्या तर्जुमा किया, जरा ध्यान दें। पहला तर्जुमा अशरफ अली थानवी का अल्लाहु यस्ताज़ियु बिहिम का तर्जुमा किया, तुम मेरे बंदों से हंसी करते हो तो उनकी तरफ से मैं तुम्हारे साथ हंसी करता हूं। नवाब वहीदुज़्ज़मान ने तर्जुमा किया अल्लाहु यस्ताज़ियु बिहिम का, अल्लाह उनसे दिल लगी करता है। सर सैयद अहमद खान ने तर्जुमा किया अल्लाहु यस्ताज़ियु बिहिम का, अल्लाह उनसे ठट्टा करता है। डिप्टी नजीर ने तर्जुमा किया अल्लाहु यस्ताज़ियु बिहिम का, अल्लाह उनको बनाता है। मौलवी मौदूदी ने तर्जुमा किया अल्लाहु यस्ताज़ियु बिहिम का कि अल्लाह उनसे मजाक कर रहा है। ये सारे तर्जुमे आप नेट पर मिल जाएंगे, बाजार में सारी किताबें मिल जाएंगी। ये सारे के सारे लोग ऐसा लगता है कि कहीं खुले बंदे ही नहीं। किसी आशिक रसूल के पास इन्होंने ज़ानुए तलम्मुस तय नहीं किया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए कैसे अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए। मुझे बताइए तो सही जरा, क्या अल्लाह तबारक व तआला किसी से हंसी कर सकता है? मुझे बताओ क्या अल्लाह ताला किसी से दिल लगी करता है? मुझे बताओ क्या अल्लाह ताला किसी से ठट्टा करता है? मुझे बताओ कि अल्लाह ताला किसी को बनाता है? मुझे बताओ कि अल्लाह ताला किसी से मजाक करता है? नाउजुबिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान में लुगत के चक्कर में पढ़कर इन लोगों ने कुरान मजीद व फुरकान हमीद के तर्जुमे ही को बिल्कुल बदल के रख दिया और कौम को गुमराही के दहाने पर ला करके खड़ा करने की कोशिश की। हम सलाम पेश करते हैं इमाम अहले सुन्नत को। इमाम अहले सुन्नत ने तर्जुमा किया अल्लाहु यस्ताज़ियु बिहिम, अल्लाह उनसे इस्तेहज़ा फरमाता है जैसा उसकी शान के लायक है। ये तर्जुमा अपने सामने रखे और सारे तर्जुमे अपने सामने रखे। आगे बढ़ते हैं हम। 19वां पारा सूरह नमल है, आयत नंबर 50 है। व मकरू मकरम व मकरना मकरा। महमूदुल हसन इसका तर्जुमा करते हुए लिखा, उन्होंने बनाया एक फरेब और हमने बनाया एक फरेब। क्या माज़अल्लाह अल्लाह किसी को फरेब देता है? उन्होंने बनाया एक फरेब और हमने बनाया एक फरेब। दूसरा तर्जुमा डिप्टी नजीर का, गर्ज वो एक दाव चले और हम भी एक दाव चले। अल्लाह के लिए दाव चले के अल्फाज इस्तेमाल किए। मौदूदी ने तर्जुमा किया और ये चाल तो वो चले, फिर एक चाल हमने चली। अल्लाह के लिए चाल के अल्फाज इस्तेमाल किए। मोहम्मद देहलवी ने तर्जुमा किया और उन्होंने मकर किया और हमने भी। क्या माज़अल्लाह अल्लाह ताला भी किसी से मकर करता है? तो लुगत के चक्कर में पढ़कर यहां पर भी इस आयत मुक़द्दसा के माना बिल्कुल गलत कर दिए। इमाम अहले सुन्नत तर्जुमा करते हैं वो मकरू मकरम व मकरना मकरा, और उन्होंने अपना सा मकर किया और हमने अपनी खुफिया तदबीर फरमाई। और उन्होंने अपना सा मकर किया और हमने अपनी खुफिया तदबीर फरमाई। अल्लाहु अकबर, किस कदर शानदार तर्जुमा हुजूर इमाम अहले सुन्नत का है। आगे बढ़ते हैं। कुरान मजीद व फुरकान हमीद की बहुत मशहूर सूरह मुक़द्दसा और उसकी बहुत मशहूर आयत है, आप सब वाकिफ है। फरमाया गया व वजदक दाल्लन फहदा। 30वां पारा सूरह दोहा, आयत नंबर 7। मौलवी अशरफ अली तर्जुमा करते हुए लिखा व वजदक दाल्लन फहदा, और अल्लाह ने आपको शरीयत से बेखबर पाया सो आपको शरीयत का रास्ता बतला दिया। मुझे बताओ तो सही मुसलमानों, क्या नबी शरीयत से बेखबर हो सकता है? अगर माज़अल्लाह नबी ही शरीयत से बेखबर हो जाए तो फिर उम्मत का क्या हल हो? लेकिन हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए तर्जुमा किया
اور اللہ نے آپ کو شریعت سے بے خبر پایا سو آپ کو شریعت کا راستہ بتلا دیا. محمود الحسن نے ترجمہ کیا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اور پایا تجھ کو بھٹکتا پھر راہ سمجھائی. معاذ اللہ نبی اس دنیا میں آنے کے بعد بھٹکتے رہے اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے راہ سمجھائی. فتح محمد نے ترجمہ کیا اور راستے سے ناواقف دیکھا تو سیدھا راستہ دکھا دیا. معاذ اللہ نبی کو ہی پتہ نہیں کہ سیدھا راستہ کون سا ہے. ترجمہ کیا ڈیپٹی نذیر نے، اور تم کو دیکھا کہ رائے حق کی تلاش میں بھٹکتے پھر رہے ہو تو تم کو دین کا سیدھا راستہ بتا دیا. یعنی نبی ہی بھٹکتا پھر رہا تھا معاذ اللہ دین کے راستے کی تلاش میں. حیرت دہلوی نے ترجمہ کیا اور تمہیں گم کردہ راہ پایا تو تمہیں ہدایت دی. یعنی نبی ہی راہ پر معاذ اللہ گم کردہ پایا، نبی ہی کو راہ کا پتہ نہیں تھا. مودودی نے ترجمہ کیا اور تمہیں ناواقف راہ پایا پھر ہدایت بخشی. آپ غور فرمائیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کس قدر کھلم کھلا یہ گستاخیاں ہو رہی ہے، اور نام دیا جا رہا ہے قرآن مجید و فرقان حمید کے ترجمے کا کہ حضور کو شریعت سے بے خبر پایا، حضور کو بھٹکتا ہوا پایا، حضور کو ناواقف پایا، حضور کریم علیہ السلام کو گم کردہ راہ پایا. اللہ اکبر. امام اہل سنت نے ترجمہ کیا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اور اے محبوب تمہیں اپنی محبت میں خود رفتہ پایا تو اپنی طرف راہ دی. تمہیں اپنی محبت میں خود رفتہ پایا تو تمہیں اپنی طرف راہ دی. اللہ اکبر. پارہ 17 ہے، سورہ انبیاء ہے، آیت نمبر 87 ہے. فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ، ترجمہ کیا بعض لوگوں نے، اور یونس نے خیال کیا کہ ہم ان پر قابو نہیں پا سکیں گے. معاذ اللہ مجھے بتاؤ کیا ایک نبی یہ خیال کر سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ پر قابو نہیں پا سکتا؟ ترجمہ کیا اور پھر یونس نے سمجھا کہ ہم نہ پکڑ سکیں گے اس کو. کیا ایک نبی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یہ خیال کر سکتا ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالی کی گرفت سے باہر ہو جاؤں؟ اللہ تبارک و تعالی مجھے نہیں پکڑ سکتا. اللہ اکبر. اس طریقے کے ترجمے کر کر قوم کو صراط مستقیم سے بھٹکانے کی کوشش کی. میرے اعلی حضرت علیہ رحمہ ترجمہ کرتے ہیں فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ، تو گمان کیا کہ ہم اس پر تنگی نہ کریں گے. گمان کیا کہ ہم اس پر تنگی نہ کریں گے. اللہ اکبر. یہ امام اہل سنت کے شاندار قرآن مجید و فرقان حمید کا ترجمہ ہے. کوئی کہے صاحب میں تو ٹھیلے پر سبزی اور فروٹ بیچتا ہوں، یہ تو باتیں میری سمجھ میں نہیں آئی. شاہ صاحب کوئی آسان سی بات بتا دیں تاکہ میں بھی اپنے دوستوں کو بتا سکوں. میں بہت آسان کرتا ہوں. اٹھاؤ صرف بسم اللہ شریف کا ترجمہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ کرنے والوں نے ترجمہ کیا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. آپ سارے ترجمے اٹھا کر کے دیکھ لیں، سب نے یہی کیا. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے. مرد پڑھے تو کہے شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، عورت پڑھے تو کہے شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے. او بابا یہ کرتا ہوں کرتی ہوں یہ کس کا ترجمہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے اعلی حضرت ترجمہ کرتے ہیں اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا. یعنی غور فرمائیے لوگ یہ کہتے ہیں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، تو اللہ کے نام سے کہاں شروع کیا؟ لفظ شروع کے نام سے شروع کیا. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے. امام اہل سنت نے کہا اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان اور رحمت والا. اللہ اکبر. یہ احسان ہے امام اہل سنت کا ہم پر. اگر امام اہل سنت قرآن مجید و فرقان حمید کا ترجمہ نہ کرتے تو آج پتہ نہیں ہم لوگوں کے ایمان کا کیا حال ہوتا. تو دوستو امام اہل سنت کے کارناموں میں یہ ایک بہت بڑا کارنامہ کہ امام اہل سنت نے اردو زبان میں قرآن مجید و فرقان حمید کا ترجمہ کیا. اور یاد رکھو اگر کوئی مجھ سے پوچھے شاہ صاحب آپ بتائیں امام اہل سنت کے کارناموں میں سب سے بڑا کارنامہ کیا ہے، تو ایک بڑا کارنامہ تو یہ ہے، اور دوسرا بڑا کارنامہ یہ ہے کہ امام اہل سنت نے ہمارے قلوب میں عشق مصطفیٰ پیدا فرما دیا. ہمیں حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا پکا عاشق بنا دیا. ہمارے آبا کے ایمان کو بچایا، ہمارے ایمان کو بچایا، اور ہماری نسلوں کے ایمان کو امام اہل سنت نے بچایا. اگر امام اہل سنت اس دنیا میں نہ آتے
تو پتہ نہیں ہم لوگ بھی بستر اٹھائے کہاں کہاں پر گھوم رہے ہوتے۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امام علی مقام، اللہ تعالیٰ نے امام اہل سنت ہم سنیوں کو عطا فرما کر ہم سب کے ایمان کو بچا لیا۔